अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं उम्मीद करता हूँ आप तमाम लोग अल्लाह ताला के हिफ्ज़ व अमान में होंगे। मैं आज के एपिसोड में आप सब लोगों को वेलकम करता हूँ। और इससे पिछले एपिसोड्स में हम लोगों ने बात की थी म्यूज़िक के बारे में और पर्पज़ ऑफ लाइफ यानी ज़िंदगी के मकसद के बारे में। और आज के इस एपिसोड में हम लोग बात करने वाले हैं प्यार और मोहब्बत, इश्क, फ्रेंडशिप्स और ये जो डेटिंग कल्चर है आजकल हम नौजवानों में। सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मोहब्बत कहते किसे हैं। आया हमारे यहाँ जो मोहब्बत की तारीफ़ है वो ठीक है कि नहीं। और फिर हम लोग देखेंगे कि हम लोग मोहब्बत की तरफ जाते क्यों हैं और कौन से लोग मोहब्बत में जल्दी पड़ जाते हैं। उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि ये जो हराम रिलेशनशिप्स होते हैं ये किस तरह हमारी ज़ाती ज़िंदगी, ख़ानदानी ज़िंदगी और माशरती ज़िंदगी को नुकसान पहुँचाते हैं। इसका हल क्या है, हम लोग ख़ुद को किस तरह से बचा सकते हैं और किस तरह से एक हलाल रास्ते पर, एक हलाल वे पे अमल करते हुए हम लोग जो है वो अपना स्पाउस या अपना लाइफ पार्टनर चूज़ कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम लोग इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले शुरू करते हैं कि मोहब्बत की तारीफ़ क्या है, असल में मोहब्बत होती क्या है। काफ़ी ज़्यादा रिसर्च और तहकीक के बाद मैं जो है मोहब्बत की इस तारीफ़ पर पहुंचा हूं कि मोहब्बत नाम है ख़ुद को किसी दूसरे शख्स के ताबे कर देना। मोहब्बत बुनियादी तौर पर किसी इंसान को इज़्ज़त देना है, उसको अहमियत देना है, उसकी खुशी में खुश होना है और उसकी पसंद नापसंद का ख्याल रखना है। यानी कि अपनी जितनी भी तमाम तरजीहात हैं, अपनी जितनी भी ख्वाहिशात हैं, उनको, उन तमाम ख्वाहिशात को उसकी ख्वाहिश पर तरजीह देना। और अगर थोड़ा गहराई में जाकर हम लोग मोहब्बत की तारीफ़ देखें तो वो इस तरह से होती है कि आपको सामने वाले से कुछ भी नहीं चाहिए होता लेकिन आपको उससे प्यार होता है। तो असल जो है मोहब्बत की तारीफ़ और अपनी असल में जो लव की तारीफ़ है वो ये होती है। लेकिन हमारे यहाँ असल में इसका बहुत गलत फ़ायदा उठाया जाता है। कल हम लोग कुछ और ही कर रहे हैं, यानी हम लोग किसी की ज़ाहिरी सूरत देखकर उससे प्यार करने लग जाते हैं, किसी की कुछ अच्छी चीज़ देखकर उससे प्यार करने लग जाते हैं, या इवन कि किसी को बग़ैर जाने उससे प्यार करने लग जाते हैं कि जो कोई हमारी आँखों को भा जाए बस उससे मोहब्बत है, उससे प्यार है। ख़ुद को जो है वो ज़बरदस्ती प्यार करवा रहे होते हैं, हालांकि इसका प्यार के साथ इसका दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं होता। इसमें सबसे पहले तो हम लोग किसी की ज़ाहिरी सूरत से मुतासिर होकर उसको हासिल करना चाह रहे होते हैं और ख़ुद को ये महसूस करवा रहे होते हैं कि हमें प्यार हो गया है, यानी कि अट्रैक्शन ऑफ अपोजिट जेंडर। सामने वाला मुतरादिफ शख्स, हम उसकी सिर्फ़ और सिर्फ ज़ाहिरी सूरत देखकर हम उससे प्यार करने लग जाते हैं और उसको हासिल करने की तमन्ना जो है वो अपने दिल में बिठा लेते हैं। और अभी आजकल के दौर में तो पहले तो कुछ था कि चले मुतरादिफ, और आजकल तो बेशक आपका सामने वाला जेंडर सेम ही क्यों ना हो, क्योंकि LGBTQ का भी जो बिल है वो अभी मंजूर हो चुका है। आपके सेम जैसे जेंडर से भी प्यार हो सकता है। असल में हम लोग ये प्यार नहीं कर रहे होते बल्कि अपनी ज़रूरियात को पूरा करने की कोशिश कर रहे होते हैं कि जिस तरह हमारी कोई ज़रूरत हो। हम जैसा कि कभी कभार हम लोग कहते हैं कि जी हमें खाने से बहुत प्यार है, लेकिन हम उसको खा लेते हैं। असल में खाना हमारा प्यार नहीं, खाना हमारी ज़रूरत होती। तो बिल्कुल इसी तरह का फार्मूला जो है वो आजकल इंसान भी दूसरे इंसानों पे अप्लाई कर रहे हैं। और ख़ास करके हम जो नौजवान लोग हैं, इसमें मेल और फीमेल दोनों शामिल हैं, कि हमारा असल में माहौल इस तरह का हो चुका है कि ख़ुद को इस चीज़ से बचाना जो है वो बहुत मुश्किल हो गया। नामुमकिन नहीं, लेकिन मुश्किल ज़रूर हो गया है। हम लोग तो किसी को बस सिर्फ देख के या कुछ घंटों में या कुछ मिनटों में हम लोग किसी से प्यार और मोहब्बत करने लग जाते हैं, हालांकि मोहब्बत को समझने के लिए पूरी ज़िंदगियां भी लग सकती हैं। हम लोग आजकल की मोहब्बत को एक स्टोरी से समझने की कोशिश करते हैं। एक शख्स दरिया के किनारे पर बैठा होता है और दूसरा शख्स आता है, उसके सामने वो मछली को पकड़ता है, उसको पत्थर पर मारता है, मारकर वो उसको ज़बह करता है, यानी उसको काटता है और उसके पीसेस बना के फिर वो उसको आग पे पकाता है और वो उसको फिर खाने लगता है। तो दूसरा शख्स उससे पूछता है कि तुम ये मछली क्यों खा रहे हो? तो वो कहता है कि मैं मछली से प्यार करता हूँ। उसने कहा कि नहीं, तुम मछली से प्यार नहीं करते,
اس نے کہا کہ کیسا عجیب شخص ہے, कैसी बातें कर रहा है, मैं मछली से प्यार करता हूँ, इस वजह से मैंने इसको पकड़ा काटा और अभी खा रहा हूँ. लेकिन वो शख्स कहता है कि तुम असल में प्यार की असल मानी नहीं जानते हो. तो वो कहता है कि बताओ, चलो आप बताओ कि किस तरह से. उसने कहा पहले तो तुमने मछली को पकड़ा, फिर इसको पत्थर पर मारा, फिर इसको काटा, फिर उसको जो है वो तुमने पकाया और खाया, क्योंकि वो तुम्हारी ज़रूरत थी, ना कि वो तुम्हारा प्यार था या ना कि तुम उससे प्यार करते थे. क्योंकि ये तो मछली तो ये नहीं चाहती थी कि वो जो है वो पानी से बाहर आए और उसको काटा जाए, पत्थर पर मारा जाए और फिर उसको पकाया जाए. ये तो तुमने अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए किया, क्योंकि तुम्हें उसका टेस्ट पसंद है. तो तुम ये नहीं कह सकते कि तुम्हें उससे मोहब्बत थी. बिल्कुल आजकल कुछ हमारे यहाँ हमारे माशरे में ऐसा ही हो रहा है. अब हम लोग बात करते हैं कि हम इस मोहब्बत की तरफ जाते क्यों हैं. इस तरह के इश्क और प्यार और मोहब्बत में जाने की सबसे बड़ी वजह जो है वो आजकल का मीडिया है कि जिस तरह से हम लोग अपने घरों में बॉलीवुड मूवीज़ और जितने भी हमारे वो जितने भी ड्रामे हम लोग देखते हैं टेलीविज़न्स पर, वो सारे इन्हीं चीज़ों पर मबनी हैं. पाकिस्तान में जो ड्रामे चल रहे हैं और जो हमारी मूवीज़ आ रही हैं वो सारी इन्हीं पर होती हैं. और जब हम लोग जितनी दिलचस्पी से उन मूवीज़ को उन ड्रामों को देखते हैं तो वो ख़ुद को, अगर हमारी कोई गर्लफ्रेंड ना हो या किसी हराम रिलेशन में ना हो, तो ख़ुद को बड़ा अनकम्फर्टेबल सा महसूस करते हैं और अनकूल सा कि सबको मोहब्बत हो रही है, मुझको क्यों नहीं मोहब्बत होती, या ये सारी चीज़ें हमारे जहन में आती हैं. तो इसमें बहुत बड़ा किरदार हमारा जो है सोशल मीडिया का है कि कहीं भी कोई भी कुछ भी वीडियो प्ले कर लें तो इसमें जो है वो प्यार और मोहब्बत का कंटेंट लाजमी होता है, और इससे जो है वो काफ़ी यूथ जो है वो नुकसान में जा रही है. और इसके बाद हम लोग अगर म्यूज़िक की तरफ देखें तो ज़्यादातर म्यूज़िक इन हराम रिलेशनशिप्स को प्रमोट कर रहा है. हम लोगों को कभी कभार किसी से इश्क और मोहब्बत ना भी हो तो हम इस तरह का म्यूज़िक सुन कर ख़ुद को उस कैफियत में ले आते हैं कि हमारी अगर कोई गर्लफ्रेंड ना हुई या हमारा कोई बॉयफ्रेंड ना हुआ तो यानी कि मैं मतलब ख़ुद को पता नहीं क्या से क्या समझना कि मैं नॉर्मल इंसान ही नहीं हूँ कि अगर मैं मेरा कोई गर्लफ्रेंड या मेरा बॉयफ्रेंड ना हो. इसके बाद बाज़ दफ़ा दोस्तों का इंतखाब होता है कि हम लोग ऐसे दोस्तों का जो है वो इंतखाब कर लेते हैं कि जो ऑलरेडी हराम रिलेशनशिप्स में होते हैं, और फिर वो हमको भी इस चीज़ की तरगीब देते हैं कि देखो हम भी इस तरह से बात करते हैं, पूरा पूरा दिन पूरी पूरी रात हम लोग बात कर रहे हैं और जो है तुम्हें भी ये करना चाहिए, बल्कि हम तो तुम्हारी मदद करते हैं. और इसमें अक्सर वो एक कोटेशन में पढ़ रहा था कि एक दोस्त को दूसरे दोस्त का तबाह कर देने वाला जुमला ये होता है कि खुदा की कसम वो तेरी तरफ ही देख रही थी. तो कुछ इस तरह के जुमले भी हमें बर्बाद करते हैं. उसके बाद अगर देखें हम लोग तो हमारे वालिदैन की तरफ से भी इस मामले में थोड़ी सुस्ती नज़र आती है कि वो इस मामले में अक्सर अपने बच्चों की तरबियत उस तरह से नहीं करते कि तुमने अपनी ज़िंदगी में, अभी तुम्हारी उम्र हो गई है, अभी कैसे तुमने जो है वो अपने आप को कंट्रोल करना है और किस तरह से तुमने अपना लाइफ पार्टनर चूज़ करना है. और इसमें फिर शादी में ताख़ीर होना भी इसकी एक वजह हो सकती है कि वालिदैन कहते हैं कि पहले पढ़ लिख लो, जॉब हासिल कर लो और फिर जो है हम लोग तुम्हारी शादी कर देंगे. ये बात तो बिल्कुल ठीक है कि एक बंदे को मैच्योर होने तक उसकी शादी ना करवाई जाए, लेकिन वालिदैन को भी देखना चाहिए कि उस शख्स को मैच्योर करने में वो कितना किरदार अदा कर रहे हैं. अपने पाँव में खड़े होने तक जिन अदवार से वो गुज़रता है उनमें वो ये सारे आम रिलेशनशिप्स में वो पड़ चुका होता है, वो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के कल्चर में जा चुका होता है. तो फिर उस वक्त उसको इस चीज़ से बचाना मुश्किल होता है अगर उसकी तरबियत ना की जाए. तो सबसे बड़ा इन्हिसार जो है वो वालिदैन की तरबियत पर है कि वो अगर इस मामले में भी अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करते हैं तो आया बच्चे किसी भी माहौल में हों वो ख़ुद को बचा सकते हैं. और इसमें एक वजह वालिदैन की तरफ से कम प्यार मिलना भी है. बच्चों की तरबियत में सिर्फ ये चीज़ शामिल नहीं होती कि आप उनकी हर ख्वाहिश पूरी कर दें. हर ख्वाहिश पूरी करने के साथ साथ अपने बच्चों को टाइम दें, उनके मसले उनसे पूछें, उनके मसले जो है वो बैठकर बेहतरीन अंदाज में डिस्कस करें कि तुम्हारी अब उम्र ये हो गई है, तुम्हें ये मसला होगा. और बाकी तमाम फैमिली मेम्बर से और वालिदैन की तरफ से कम प्यार मिलना भी एक वजह हो सकती है कि बच्चा जो है वो इन रिलेशनशिप्स की तरफ जल्दी जाता है. तो जब दूसरा शख्स उसकी तारीफ़ करता है तो वो
اس طرح سے سمجھتا ہے کہ یار اس طرح سے تو مجھے کبھی گھر والوں نے عزت نہیں دی، اور نہ اس طرح سے گھر والوں نے کبھی میری تعریف کی ہے کہ میں کیا چیز ہوں، میں اگر اس طرح کا ہوں تو آیا جو ہے وہ گھر والوں نے آج تک مجھے اس طرح سے عزت نہیں دی جتنی یہ عزت کر رہا ہے۔ اور تعریف ایک ایسی چیز ہے کہ جس میں اگر جو دوسرا انسان کسی انسان کے بارے میں کرے تو وہ اس کو خیر خواہ سمجھنے لگتا ہے، اور اسی کو سب کچھ سمجھنے لگتا ہے کہ یہ شخص تو میرے ساتھ اتنا خالص ہے، اور یہ جو میرے بارے میں باتیں کر رہا ہے بالکل ٹھیک کر رہا ہے، اور میں ایسا ہی ہوں، لیکن آج تک مجھے جو ہے گھر سے اتنی عزت نہیں ملی جتنی یہ میری عزت کر رہا ہے۔ جو بچہ ہوتا ہے وہ حرام ریلیشن کی طرف جاتا ہے، اور دوسرا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ غلط دوستیوں میں بھی اسی وجہ سے پڑ سکتا ہے کہ گھر پر اس کو کوئی وہ اس طرح سے عزت نہیں ملتی، جب وہ باہر دوستوں میں جاتا ہے تو وہاں پہ اس کو پریز کیا جاتا ہے، اس کو عزت دی جاتی ہے، اس کا ایک مقام ہوتا ہے، ہر چیز جو ہے وہ اس سے ڈسکس کی جاتی ہے، مشورہ کیا جاتا ہے، اس کے بعد کوئی جو ہے وہ عمل کیا جاتا ہے، تو وہ دوستوں میں اپنے آپ کو وہ ایک اس طرح سے سمجھ رہا ہوتا ہے اور اپنے آپ کو ایک عزت دار سمجھ رہا ہوتا ہے۔ اس وجہ سے وہ دوستوں میں زیادہ ٹائم گزارنے لگ جاتا ہے اور اپنے گھر پر کم وقت گزارنے لگ جاتا ہے۔ اس وجہ سے وہ موبائل پر زیادہ ٹائم گزارنے لگتا ہے اور گھر والوں کے ساتھ کم ٹائم گزارنے لگتا ہے، کیونکہ موبائل پہ اس کو وہ سب کچھ مل رہا ہوتا ہے، اپنے پارٹنر کے ساتھ اس کو وہ سب کچھ مل رہا ہوتا ہے جو اس کو گھر والے نہیں دے رہے ہوتے۔ والدین کو چاہیے کہ بچوں پر اس طرح سے سختی نہ کریں کہ وہ اپنے جو ہے وہ معاملات والدین کے ساتھ شیئر کرنے سے ان سے ڈریں، اور یاد رکھیں کہ تربیت جو ہے وہ سختی سے زیادہ اثر رکھتی ہے۔ اگر آپ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کرتے ہیں تو وہ آپ کے سختی سے کہیں زیادہ اثر انداز ہوتی ہے آپ کے بچوں پر۔ اور پھر اس قسم کی تباہ کاریوں میں جانے کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہم لوگوں نے اپنے معاشرے میں نکاح کو بہت مشکل اور زنا کو آسان کر دیا ہے۔ نکاح میں ہماری اتنی ڈیمانڈز ہوتی ہیں کہ اگلا بندہ وہ پوری نہیں کر سکتا، اور نہ جب تک والدین پہلے سے بچے کو کہہ دیتے ہیں کہ اپنے نکاح کے لیے یہ چیزیں تم بنا لو، اس کے بعد ہم آپ کے نکاح کی طرف جائیں گے، حالانکہ زنا اس سے قدرے آسان ہے۔ تو یہ بھی چیز ہے کہ نکاح کو آسان بنا دیا جائے، اور زنا کو اپنے معاشرے سے ختم کرنے کا یہی ایک طریقہ ہو سکتا ہے کہ نکاح کو آسان بنا دیا جائے۔ اس سے بھی پھر جو ہے اگر نکاح کو آسان بنا دیا جائے گا تو پھر اس سے بھی لوگ جو ہے وہ کم اس طرف جائیں گے۔ اب ہم لوگ بات کرتے ہیں حرام ریلیشن شپس کے نقصانات کے بارے میں، کہ حرام رشتوں میں پڑھ کر ہم لوگوں کو کن کن نقصانات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سب سے پہلے تو دیکھیں کہ اگر کوئی شخص جب اس حرام ریلیشن میں جاتا ہے تو وہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کو بھول جاتا ہے، کہ پورا دن پوری رات واٹس ایپ پہ سوشل میڈیا پہ چیٹنگ میسیجز یہ وہ، نہ کسی نماز کا پتہ، نہ کوئی کسی اپنے دنیاوی کام کا پتہ، بس ایک ہی دن رات ایک ہی شخص کے بارے میں سوچنا اور اسی سے باتیں کرنا بندے کو وہ جو ہے وہ اچھا لگنے لگتا ہے۔ اور جہاں ہمارے دل میں جو جگہ اللہ تعالیٰ کو دینی تھی وہ ہم اگر کسی شخص کو دے دیتے ہیں، اور وہ جب ہم مطلوبہ شخص ہم لوگوں کو میسر نہیں آتا تو ہم لوگ پھر خودکشی کی طرف چلے جاتے ہیں، ہم ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں، ہم انزائٹی میں چلے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کو ہم کبھی جو دنیاوی محبت پر اس کو ترجیح دیں گے تو اللہ تعالیٰ وہ محبت ہم سے چھین لیتے ہیں۔ اس کے بعد اگر ہمیں وہ شخص نہ ملے جس سے ہمیں محبت تھی یا جس کو ہم کہہ رہے تھے کہ ہمیں محبت ہے، تو اس کے بعد ہم ڈرگز لینا شروع کر دیتے ہیں، اور جو ہے اس کی خاندانی زندگی، معاشرتی زندگی اور سماجی زندگی پر بہت برے اثرات پڑتے ہیں۔ پورے معاشرے میں آپ کو کبھی بھی عزت کی نگاہ سے نہیں دیکھا جاتا۔ اس کا ایک اور بڑا نقصان یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم خالص محبت جو ہوتی ہے وہ اللہ تعالیٰ کے سوا اللہ تعالیٰ کے بندوں میں تلاشنا شروع کر دیتے ہیں، اور جس کا پھر ہمیں خمیازہ بھگتنا پڑتا ہے۔ اور اس میں وقت کا ضائع ہونا یعنی کہ اس میں وقت بہت زیادہ ضائع ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ اور بھی مزید بہت سارے نقصانات ہو سکتے ہیں۔ اب ہم لوگ اس کے حل کی طرف چلتے ہیں کہ کس طرح سے ہم لوگ ان تمام نقصانات سے خود کو بچا سکتے ہیں۔ سب سے پہلے دیکھیں قرآن اس میں ہمیں بہترین وہ جو ہے گائیڈنس پرووائڈ کرتا ہے۔ نظروں کی حفاظت کے بارے میں قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذلک ازکی لهم ان اللہ خبیر بما یصنعون۔ مومن مردوں سے کہہ دو کہ اپنی نظریں نیچی رکھا کریں
اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کیا کریں۔ یہ ان کے لیے بڑی پاکیزگی کی بات ہے، اور جو یہ کام کرتے ہیں اللہ ان سے خبردار ہے۔ کہ دیکھیں، اگر ہم لوگ سب سے جو پہلی چیز ہوتی ہے وہ نظر ہوتی ہے، اگر اس آیت کا ہم لوگ مفہوم دیکھیں تو دیکھیں سب سے پہلی چیز جو ان تمام کاموں میں جانے کے لیے سب سے پہلا عمل جو ہوتا ہے وہ نظر ہوتی ہے، کہ جب آپ کی کسی پر نظر پڑتی ہے تو پھر اس طرح کے خیالات آپ کے ذہن میں پیدا ہوتے ہیں، اور پھر مزید آپ آگے والے جو ہے عمل کی طرف جاتے ہیں۔ اگر نظروں کی حفاظت ہم لوگ کر لیں تو ہم ان تمام برے کاموں سے بچ سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ایک حدیث کو ہم لوگ کوٹ کرتے ہیں، اور ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ اپنے سر کو لوہے کے کنگن سے زخمی کرنا بہتر ہے اس بات سے کہ وہ نامحرم خاتون کو چھوئے۔ اس حدیث کا اگر ہم لوگ مفہوم دیکھیں تو کتنی سخت وعید آئی ہے کہ کسی نامحرم کو چھونے سے بہتر ہے کہ اس کے سر کو یعنی کہ لوہے کے کنگن سے زخمی کر دیا جائے۔ مفہوم ہے کہ جہاں مرد اور عورت دو ہوں وہاں پہ تیسرا شیطان ہوتا ہے۔ کبھی بھی خود کو ایسی جگہ نہ لے جائیں جہاں پہ مرد اور عورت صرف دو ہوں۔ ایسی موویز، ڈراماز اور میوزک کو سکپ کر دیں جو آپ کو اس طرف لے جائیں، اور کوشش کریں کہ دین کے ساتھ جتنی ہو اپنی وابستگی پیدا کریں، کیونکہ جب سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن پاک سے آپ مدد لیتے ہیں تو یہ ساری چیزیں آپ کے ذہن میں کلیئر ہو جاتی ہیں۔ اور اگر کوئی آپ کو اس طرح سے پسند آ رہا ہے، سب سے پہلے تو اپنے جو ہے والدین یا اپنی فیملی میں جس کو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ اسے ڈسکس کر سکتے ہیں اسے ڈسکس کریں، اور مرد بنیں، رشتہ بھیجیں، اور اس طرح سے جو ہے کبھی بھی یہ سوچ کر کسی حرام ریلیشن شپ کو سٹارٹ نہ کریں ہم لوگ ایک دن اس کو حلال کر لیں گے یا ہم لوگ ایک دن شادی کر لیں گے، کیونکہ بہت کم دفعہ ایسا ہوا ہے کہ وہ حلال ہو بھی گیا ہو لیکن اس میں وہ لذت نہیں ہوتی جس طرح سے ایک حلال رشتے میں ہوتی ہے۔ اپنے دل کا ایک مخصوص حصہ اور سب سے زیادہ حصہ اللہ تعالیٰ کی محبت کے لیے خالص کر لیں، اور دنیاوی اور جتنی بھی تمام محبتیں ہیں اللہ تعالیٰ کی محبت سے نیچے رکھیں۔ اور اگر آپ لوگ ابھی بھی اس طرح کے کسی حرام ریلیشن میں ہیں تو جتنا جلدی ممکن ہو سکے اس کو حلال میں تبدیل کرنے کی کوشش کریں، اور اگر حلال کرنا ممکن نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے، اللہ تعالیٰ کے لیے اس کو یہیں پہ ختم کر دیں، اور انشاءاللہ ضرور ضرور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا بہترین نعم البدل عطا کریں گے۔ اگر تو وہ شخص آپ کے حق میں بہتر ہوگا تو اللہ تعالیٰ اسی شخص کو عطا کریں گے۔ کتنے لوگوں کی ایسے مثالیں ہیں کہ ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے رشتوں کو سکپ کیا، اپنے جو ہے وہ حرام راستے کے ذریعے اپنے سامنے والے شخص کو حاصل نہیں کرنا چاہ رہے تھے، ان لوگوں نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی، گڑ گڑا کر دعائیں کی، تو اللہ تعالیٰ نے وہ شخص جو ہے وہ ان کو عطا کیا۔ اور کتنے لوگ ایسے ہیں کہ جو حرام طریقے پر عمل کرتے ہوئے اپنے سامنے والے شخص کو حاصل کرتے ہیں، اور کچھ ہی دنوں میں جب وہ سامنے والے شخص کی جس چیز سے محبت ہوتی ہے اس چیز کا شوق پورا ہو جاتا ہے تو وہ پھر طلاقیں ہوتی ہیں، پھر اس طرح کے مسائل سامنے آتے ہیں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ سچی محبت کرتے ہیں تو کبھی بھی آپ اس کو ذہنی طور پر، جسمانی طور پر اس کو ہرٹ کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہیں کریں گے، بلکہ آپ پہ فرض ہے کہ آپ خود کو بھی اس چیز سے نکالیں اور اس کو بھی جو ہے وہ اس حرام راستے پر چلنے سے منع کریں۔ یاد رکھیں کہ زنا جو ہے یہ واپس لوٹ کر آتا ہے، اور دوسروں کی ماں، بہن، بیٹی کو اپنی ماں، بہن، بیٹی اور دوسروں کی ماں، بہن اور بیٹی کے ساتھ وہ نہ کریں جو آپ اپنی ماں، بہن اور بیٹی کے ساتھ ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتے۔ دیکھیں اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ آپ لوگ کتنے مشکل دور سے گزر رہے ہیں، اور وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ذات ہے تو وہ آپ کو ضرور ضرور معاف کریں گے۔ آپ ایک دفعہ کسی بھی اپنے رشتے کو ان کے لیے کوئٹ کر کے تو دیکھیں، ان کو چھوڑ کے، ان کی رضا کی خاطر آپ کسی حرام رشتے کو چھوڑ کر تو دیکھیں، پھر جو آپ کو لذت ملنی ہے آپ کو اس چیز کا آئیڈیا ہو جائے گا کہ کتنا بہترین فیصلہ وہ میں نے کیا تھا۔ یاد رکھیں کہ جب ہم لوگ گناہ کرنے کا ارادہ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو
کوئی نہ کوئی سائن دکھا رہے ہوتے ہیں، تو اس سائن کو پہچاننے کی کوشش کریں اور خود کو اس گناہ سے بچائیں۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو خوبصورتی دی ہے تو اس کا غلط استعمال نہ کریں، آیا آپ مرد ہیں یا عورت ہیں۔ اور آج کل تو اس طرح کے فلٹر بھی چلے ہوئے ہیں کہ آپ اس طرح کے فلٹر لگا کے اپنے جو ہے وہ ظاہری صورت دکھاتے ہیں سوشل میڈیا پر، اور پھر وہاں پہ بات چیت ہوتے ہم لوگ حقیقی زندگی میں قدم رکھتے ہیں تو پھر وہ رشتہ کچھ عرصے تک ہی قائم رہتا ہے۔ تو ان ساری چیزوں کے بھی نقصانات آپ کو بعد میں پتہ چلتے ہیں۔ اور یاد رکھیں کہ ہم سب کو ایک دن اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان تمام باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔